حضور نگر میں ضمنی انتخابی مہم کو مزید مؤثر بنانے کے لیے ریاست کے وزیر اعلیٰ کے سی آر وہاں کا دورہ کرنے والے ہیں۔ حالانکہ ایک طرف ریاست بھر میں آر ٹی سی ملازمین کی جانب سے احتجاج کا سلسلہ جاری ہے، ایسے وقت میں وزیر اعلیٰ کے سی آر کا یہ انتخابی جلسہ، اس پر سب کی نگاہیں مرکوز ہوں گی۔